زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا کہ مست نہ ہو کیا چننے جاتے ہو انتخابات میں؟ خوب لیڈر چننے جاتے ہو نا آپ، نمائندہ چننے جاتے ہو، اپنا رہبر چننے جاتے ہو. کون ہے یہ؟ یہ وہی ہے جس شخص کے اندر شہوت صدارت و قیادت بپھر گئی ہے، اونٹ کی طرح مست ہو گیا ہے، اور اس کی مستی میں قوم بھی مست ہو جاتی ہے ساری. خوب یہ بلا جو ابھی معیشت کا عذاب آپ پر ٹوٹا ہوا ہے، پچھلی حکومت نے آغاز کیا، موجودہ حکومت نے اس کو آگے بڑھایا، ان دونوں میں سے ہی کسی کو چننے جاؤ گے نا، انہی دو میں مقابلہ ہے، دو پارٹیوں میں، انہی کے لیے جاؤ گے، کس کو چننے جا رہے ہو؟ اگر یزید اور عمر سعد دونوں الیکشن میں کھڑے ہو جائیں، شیعہ دوڑ کے جائیں جی ہم نے عمر سعد اور یزید، یا عبید اللہ اور عمر سعد میں سے ایک کو چننا ہے، آپ نے کہاں گئی آپ کی بصیرت، کہاں گیا آپ کا شعور، کہاں گیا آپ کا وہ آئمہ کی ہدایت ساری؟ امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں، اذا رأیتم الرجل قد حسن صمته وهدیه، جب کسی شخص کو دیکھو کہ اس کا ظاہر بہت اچھا ہے، ظاہری شخصیت اس کی، چہرہ مہرہ شخصیت بہت اچھی ہے، اور اس کے اعمال ظاہری بہت اچھے ہیں، وَتَمَاوَتْ فی منطقِ ہی، اور گفتگو اتنی عاجزی کے ساتھ کرتا ہے، تماوت موت سے ہے یہ، یعنی ایسے گفتگو کرتا ہے جیسے اس میں جان ہی نہیں ہے، اس میں سکت ہی نہیں ہے، رمق ہی نہیں ہے، ایسی دھیمی آواز بنا کے، ایسی عاجزی انکساری کے ساتھ گفتگو کرتا ہے، گردن جھکا کے، وَتَخَاضَعَ فِي حَرَكَاتِهِ، اور اپنی حرکات و سکنات چال چلن میں بہت خضوع خشوع دکھاتا ہے، اخلاص دکھاتا ہے. ایسا شخص جب آپ کے سامنے آئے، بہت ظاہری شخصیت بہت اچھی ہے، گفتگو بڑی نرم کرتا ہے، اور دکھتا بہت اچھا ہے، حرکات و سکنات میں خضوع خشوع اس کے جب نظر آتا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے؟ امام زین العابدین علیہ السلام کے شیعہ نے کیا کرنا ہے؟ فرویدا، صبر کرنا ہے آپ نے، رک جانا ہے آپ نے، متوقف ہو جانا ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، فرویدن، آپ نے ٹھہر جانا ہے، اس کی تائید نہیں کرنی، اس کے پیچھے نہیں چلنا، اس کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کرنی، اس کے ریلی میں شامل نہیں ہو جانا. لا یغرنکم، تمہیں دھوکہ نہ دے اپنے اس دام ظاہر سے، ظاہری شخصیت سے. فما اکثر من یعجزہ تناول الدنیا و رکوب المحارم منہا لضعف نیتہ و مہانتہ و جبن قلبہ. کیوں رک جائیں؟ اتنا اچھا آدمی، اتنی اچھی شخصیت ہمارے گھر آئی ہے، ہمارے مرکز میں آئی ہے، ہمارے مسجد مبارکہ میں آئے ہیں، تو ہم کیوں نہ ان کا استقبال کریں؟ اس سے اچھے آدمی اور کہاں ملیں گے ہمیں؟ امام فرماتے ہیں دھوکے میں مت آنا، یہ تمہیں دھوکہ نہ دے، اس لیے کہ بہت سارے لوگ جو ظاہراً بڑے اچھے ہیں، خاضے خاشے ہیں، یہ اس وجہ سے نہیں ہیں کہ یہ دل کے پاک ہیں، بلکہ یہ اس وجہ سے ہیں کہ عاجز ہیں، یعنی کمزور ہیں، دنیا اور دنیا کے محرمات کا شدید شوق ہے ان کو، حرص ہے، لیکن کمزوری، اپنی کمزوری کی وجہ سے وہ کام نہیں کرتے. لضعف نیت ہی و مہانت ہی و جبن قلب ہی، دل کمزور ہیں ان کے، چونکہ گناہ کے لیے بھی جرت چاہیے، کمزور آدمی جرم بھی نہیں کر سکتا، یہ چوری کرنے والے، کچھ نہ کچھ دلیری ہوتی ہے ان کے اندر، جی سب کا چاہتا ہے میں دوسرے کا موبائل جیب سے نکال لوں، لیکن ڈرتے بھی ہیں ساتھ کہ اگر پکڑا گیا پھر کیا میرا حشر ہوگا، لہٰذا یہ جو نیت ہے کہ میں دوسرے کا موبائل اٹھا لوں، یہ چور ہے، یہ انسان، یہ نیت کا چور ہے، ارادے کا چور ہے، یہ دل کا چور ہے، یہ چونکہ اس کے دل میں ہے، یہ میں پسند کرتا ہے میں یہ کام کروں، لیکن کیوں نہیں کرتا؟ اس لیے ڈرتا ہے، پکڑے جانے سے ڈرتا ہے، عذاب سزا سے ڈرتا ہے، سرزنش سے ڈرتا ہے، ملامتوں سے ڈرتا ہے، بدنامی سے ڈرتا ہے. فنصب الدین فخن لہا، اس شخص نے یہ جو آیا ہے آپ کے پاس بڑا بن ٹھن کے، حسن ظاہر کے ساتھ، دینی مذہبی شخصیت بن کر آیا ہے، یہ کڑکی لے کر آیا ہے تمہارے پاس، تمہیں چوہا سمجھتا ہے، پھنسانے آیا ہے، دین کو اس نے فخ بنایا ہے، پھندا بنایا ہے،
جانور پھانسنے کے لیے پھندا لگاتے ہیں، جیسے مثال دی تھی چوہا پھانسنے کے لیے کڑکی لگاتے ہیں، یہ دین کی کڑکی لے کر آئے، چونکہ آپ کو دینی چوہا سمجھتا ہے۔ دینی چوہا سے مراد وہ شادولے کے چوہوں کی طرح، یعنی جو سوچتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں، جن کے اندر بصیرت نہیں ہے، عقل نہیں ہے، بس ظاہر دیکھتے ہیں، فوراً پھنستے ہیں کڑکی کے اندر۔ ایسے لوگوں کے لیے یہ مکار لوگ، یہ دلال لوگ یہ کھڑکیاں لگاتے ہیں۔ فَهُوَ لَا يَزَالُ يَخْتُلُ النَّاسَ بِظَاهِرِهِ، یہ مسلسل لوگوں کو قتل کرتا ہے۔ قتل یعنی ہیلے سوچتا ہے، مختلف تدبیریں، مکر سوچتا ہے، پلاننگ کرتا رہتا ہے، اور مسلسل لوگوں کو پھانسنے کے لیے کوئی نہ کوئی چال اپناتا ہے، کوئی نہ کوئی بہروپ اپنا بنا لیتا ہے، دینی بہروپ بنا لیتا ہے، سیاسی بہروپ بنا لیتا ہے، معاشرتی بہروپ بنا لیتا ہے، علمی بہروپ بنا لیتا ہے، اور آ کے باتیں کرتا ہے، چند باتیں کرتا ہے، آپ نرم ہو کے اس کی گود میں چلے جاتے ہو۔ فَإِن تَمَكَّنَ مِنْ حَرَامِهِنْ مِنْ حَرَامِنْ، اگر اس کو موقع مل جائے، اس کو فرصت مل جائے، موقع مل جائے حرام کا، یہ فوراً اقتحمہو، یہ فوراً چھلانگ لگاتا ہے، کود جاتا ہے۔ آپ اس کے لیے کرو، آپ بھی ایک کڑکی لگاؤ اس کے لیے، کہ یہی جو ابھی اتنا مخلص، اتنا پاکیزہ، اتنا نرم گفتار، اس کو کسی جگہ حرام اس کے سامنے رکھ کر آپ اوجھل ہو جاؤ، اس کو تسلی ہو جائے کہ یہاں مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا، پھر آپ دیکھیں حرام سے بچتا ہے یا نہیں بچتا ہے۔ اب یہ کرتا ہے، یہ کام دھوکہ دیتا ہے، مسلسل دوسروں کو دھوکہ دیتا ہے، فریب دیتا ہے، لین دین میں فریب دیتا ہے، ظاہری عبادت اور ظاہری تدین کا چہرہ بنا کر لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے، اور وہ لوگ آ بھی جاتے ہیں۔ امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر نہ آتے تو میں ایسے لوگوں کے دھوکے میں آئمہ تنہا نہ ہوتے، آئمہ کی یہ مظلومیت نہ ہوتی، خصوصاً امام زین العابدین علیہ السلام کا جو عصر تھا، عہد تھا، جس میں امام کو وہ ساری تنہائی دیکھنا پڑی، وہ نہ ہوتی اگر شیعوں کے اندر، مسلمانوں کے اندر یہ شعور ہوتا جو امام فرما رہے ہیں، کہ لوگوں کے قتل اور فخ میں نہیں پھنسنا، یہ حسن ظاہر، ظاہراً جو فریفتہ شخصیتیں ہیں، پر فریب، ان کے فریب میں نہ آتے اگر یہ مشکل نہ ہوتی۔ خوب، اگر آپ نے اسے، یعنی ظاہر اچھا بنا کے آیا، فرویدن، رک جانا ہے، آپ نے بیعت نہیں کرنی، پیچھے نہیں چلنا، اس کو اپنا امام، قائد، صدر نہیں ماننا، بلکہ یہ دیکھو کہ آیا وہ خلوت میں حرام سے رکتا ہے یا نہیں۔ وَإِذَا وَجَدْتُمُوهُ يَعِفُّ عَنِ الْمَالِ الْحَرَامِ، اگر آپ نے دیکھا کہ یہ خلوت میں بھی حرام کے قریب نہیں جاتا، اس کو موقع ملتا ہے جب، اس وقت بھی نہیں جاتا، پہلا وہ ہے جسے موقع ملے حرام کھا لیتا ہے، لیکن یہ وہ ہے کہ نہ، اسے موقع بھی ملے پھر بھی حرام کا ارتکاب نہیں کرتا، تو ٹھیک ہے، اس کے ساتھی بن جائیں۔ امام فرماتے ہیں نہ، فَإِذَا وَجَدْتُمُوهُ يَعِفُّ عَنِ الْمَالِ الْحَرَامِ فَرُوَيْدًا، اگر حرام سے بھی رکتا ہے، ظاہر بھی بہت اچھا ہے، پھر بھی رک جاؤ، ٹھہر جاؤ، اس کے پیچھے مت چلو، اس کے ساتھی مت بنو، اس کی تنظیم میں مت جاؤ، اس کی پارٹی میں مت جاؤ، اس کے مرید مت بنو، اس کے ووٹر مت بنو۔ لا یغرنکم، یہ تمہیں دھوکہ نہ دے۔ حرام سے بچنا یہ بھی ایک دام ہو سکتا ہے، یہ بھی ایک کڑکی ہو سکتی ہے، کہ یہ تو حرام کے قریب نہیں جاتا۔ یہ بات پہلے طلاب کو، مومنین کو بتائی ہوئی تھی، ایران میں دو واقعات آپ نے سنے ہوئے ہیں، یہ تو ہر ایک کو معلوم ہے، دو بڑے حادثے ایران میں کمر توڑ انقلاب کے لیے پیش آئے، ایک شہید بہشتی رحمت اللہ علیہ اور ان کے 72 ساتھی، سب ٹاپ کلاس، جو قیادت تھی انقلاب کی، علماء اور پارلیمنٹیرین، سارے ایک بم حادثے میں اجلاس کے دوران میٹنگ میں شہید ہو گئے۔ دوسرا، صدر اور وزیراعظم ایک ہی دن ایک ہی بم حادثے میں ایک ہی کمرے میں شہید ہو گئے، محمد علی رجائی صدر تھے اور محمد جواد باہنر یہ وزیر اعظم تھے، یہ دونوں ایک ہی دن ایک ہی کمرے میں شہید ہو گئے۔ یہ واقعہ میں نے پہلے بیان کیا ہوا ہے اپنے جوانوں کے لیے، دوستوں کے لیے، ان کو کس نے شہید کیا، یہ بہت اہم ہے۔
یہ شہید رجائی کو اور محمد علی باہنر کو جس نے شہید کیا، یہ ان کا سلامتی کونسل کا اپنا ہی سیکیورٹی کونسل کا سیکرٹری جنرل تھا، اور اتنا متدین انسان تھا، یہ دفتر کے کام کے پین گھر سے لے کر آتا تھا، دفتر کا پین نہیں استعمال، پوائنٹ نہیں استعمال کرتا تھا، دفتر کا کاغذ استعمال نہیں کرتا تھا، پنکھا دفتر کا استعمال نہیں کرتا تھا، پانی اپنا لے کر آتا تھا کہ میں بیت المال استعمال نہیں کرتا، اور اتنا اس نے اعتماد حاصل کیا ہوا تھا کہ یہ دونوں بزرگوار، صدر اور وزیراعظم، جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو دفتر میں یہ آگے کھڑا ہوتا تھا، یہ اس کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، سارے پیچھے اس میں جماعت میں نماز پڑھتے تھے، اس نے بریف کیس میں وہ بم ان کی میز کے ساتھ رکھا، رکھ کے خود نکل گیا، اس کے نکلنے کے چند منٹ کے بعد وہ بلاسٹ ہوا اور یہ دونوں شہید ہو گئے۔ اسی طرح کا شخص جس نے شہید بہشتی اور ان کے 72 ساتھیوں کو شہید کیا، وہ بھی اسی طرح کا تھا جو امام زین العابدین علیہ السلام فرما رہے ہیں، اتنا متدین انقلابی اور باتقویٰ ظاہراً لگنے والا پرہیزگار انسان، جس کی نیکی ہر کام اس کو سونپا جاتا تھا، چونکہ اعتماد تھا، اتنا متدین کوئی اور نظر نہیں آتا تھا جتنا اس نے تظاہر کیا ہوا تھا، جس نے مکاری کی ہوئی تھی، وہ اس کو سارے کام سونپ دیتے، اور اسی نے جا کر وہ بم بلاسٹ کیا جس میں وہ 72 تن شہید ہو گئے۔ یہ عبرت والی داستانیں ہیں کہ ان متدینینوں پر جو ظاہراً تدین تھا، ظاہری شخصیت تھی، اندر سے کتنے خوفناک نکلے یہ لوگ۔ اگر آپ دیکھتے ہو کہ مال حرام سے بچتا ہے فرویدن، پھر بھی دھوکے میں نہیں آنا، لا یغرنکم فإن شہوات الخلق مختلفة، امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دھوکے میں مت آنا، تمہیں دھوکہ نہ دے یہ شخص مال حرام سے بچ کر، اس لیے کہ شہوتیں اور حوس اور خواہشات مختلف ہوتی ہیں۔ فما اکثر من ینبو عن المال الحرام وان کثرا، کئی اتنے فریب دینے والے دھوکہ باز ہوتے ہیں جو مال سے دور رہتے ہیں، مال حرام کے قریب نہیں جاتے، جتنا بھی زیادہ ہو، کروڑوں روپیہ بھی ہو، یہ ان کے رال نہیں ٹپکتی مال حرام کے لیے، مال حرام سے کنارہ کش ہیں، مال حرام کا ارتکاب نہیں کرتے، انہیں کئی دفعہ موقع ملا ہے بیت المال چوری کرنے کا نہیں کیا، لوگوں کا مال ہڑپنے کا نہیں کیا انہوں نے، وہ انسان دھوکے میں آ جاتا ہے کہ یہ تو اتنا صاف ستھرا آدمی ہے، کروڑوں روپیہ اس کے اختیار میں تھا لیکن اس نے ہاتھ نہیں لگایا اس کو۔ امام فرماتے ہیں کہ یہ مال حرام سے بچنا، اس کے دھوکے میں مت آنا، چونکہ لوگوں کی خواہشات بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ وَيَحْمِلُ، یہی جو مال حرام کے قریب نہیں جاتا، يَحْمِلُ نَفْسَهُ عَلَى شَوْحَاهَا قَبِيَّةٍ، یہ دراصل اخلاقی مجرم ہے، یہ زانی ہے، یہ انسان، اس کو عورت چاہیے، مال نہیں چاہیے، بلکہ مال تو کثرت سے خرچ کرتا ہے نامحرم کے ساتھ کے لیے، یہ وہ بڑی پلیدیاں، مال حرام سے بھی زیادہ گندی چیزوں کا یہ فریفتہ ہے اور عاشق ہے اور عادی ہے یہ شخص، لہذا یہ ان برائیوں کا بھی مرتکب ہوتا ہے اور اپنے نفس کو ان برائیوں پر اکساتا ہے۔ فیاتی منہا محرما، ایک مدہ کی کہانی ہے، ایران کی، یہاں کی نہیں ہے، یہاں والوں کو تو آپ بہت جانتے ہیں بہتر۔ چند دن پہلے ایک پیر صاحب یہاں تشریف لائے، شیعہ پیر صاحب، تو انہوں نے بتایا کہ میں ایک جرگے میں گیا ہوا تھا، اور جرگہ یہ تھا کہ ایک جگہ ذاکر صاحب آئے مجلس پڑھنے، اور بانی جو تھا وہ مجلس کے مومنین کی خدمت میں مصروف تھا، اس کو گھر میں اس نے اپنے بٹھایا، اور گھر میں اس کے اور کوئی نہیں تھا، لڑکا یا مرد کوئی نہیں تھا، تو اس نے گھر کی خواتین کو ذاکر کی خدمت کے لیے کہا کہ آپ اس کی خدمت کریں، تو وہ ان کو کھانا شانا دینے آئیں، اس میں اس بانی کی یا میزبان کی بیٹی بھی تھی جوان، باہر کے اس نے خدمت کی، اس نے مجلس پڑھی، مجلس پڑھ کے پھر اسی گھر میں گیا،
اب یہ ادھر مصروف تھا مجلس کے مومنین کو لنگر کھلانے میں، یا اختتام پہ ہوتا ہے بانی زیادہ مصروف ہو جاتا ہے، تو وہ وہیں سے اس کی بیٹی کو لے کے چلا گیا ساتھ۔ یہ لاہور کے نواح کا واقعہ ہے، گاؤں کا نام میں نہیں بتاتا کہ زیادہ نمایاں نہ ہو جائے۔ پرانی بات بھی نہیں ہے، زیادہ پرانی بات نہیں ہے، کچھ عرصہ پہلے کی۔ تو کہا کہ وہ پھر وہ شور مچایا اس بندے نے کہ میری بیٹی لے گیا ہے یہ۔ تو جرگا، علاقے کے معتبر لوگوں کا جرگا بلایا گیا، یہ بھی اس جرگے میں تھے، انہوں نے کہا ہم نے وہ پکڑ لیا، ذاکر بلا لیا کہ یہ کیوں کیا ہے تو نے۔ تو اس نے پھر سارا ماجرا بتایا کہ جب آپ کو موقع دیا جائے اتنا تو آپ کیا کرو گے، کہ جب مجھے موقع دیا گیا، میرے سامنے یہ ساری چیزیں رکھی گئیں، اب یہ جو ممبروں پہ آتے ہیں، جو ایکٹنگ کرتے ہیں، جو آنسو بہاتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں، مقدسات کو پکڑ پکڑ کے، علم پکڑ پکڑ کے یہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، جب ان کو موقع ملا، اس نے خود جملہ ہی یہی تھا، اس نے کہا کہ مجھے موقع دیا، آپ کو موقع دیا جاتا تو آپ کیا کرتے، مجھے موقع دیا، میں نے ضائع نہیں کیا موقع۔ اب یہ پیسہ ممکن ہے نہ لیں، لیکن ہیں اندر سے زانی، ہمیشہ مائل ہیں اس کام کے اوپر، لہٰذا اگر کسی جگہ پیسے سے رکے ہوئے ہیں، حرام نہیں کھاتے، تو دھوکے میں نہ آنا، یہ دوسرے کام کے لیے ہمیشہ آمادہ ہے۔ فَإِذَا وَجَدْتُمُوهُ يَعِفُّ عَنْ ذَلِكَ، اگر آپ نے دیکھا کہ یہ اس جنسی ہراسگی اور جنسی ہوسرانی سے بھی منزہ ہے، پاک ہے، یہ بھی نہیں کرتا، مال حرام بھی نہیں کھاتا اور زنا کے بھی قریب نہیں جاتا، عورتوں کے پیچھے بھی نہیں جاتا، تو کیا ٹھیک ہے یہ نمائندہ ہو جائے، لیڈر ہو جائے، صدر ہو جائے، رہبر ہو جائے، ٹھیک ہے یہ؟ فَرُوَيْدًا، نا خبردار، رک جاؤ، ٹھہر جاؤ، اس کے دھوکے میں نہیں آنا۔ لا یغرنکم، دھوکہ نہ دے تمہیں، حتی تنظروا ما عقدت عقلہ، اگر یہ حرام کے قریب نہیں جاتا، نامحرم کے پیچھے نہیں جاتا، غلط فلمیں نہیں دیکھتا، تصویریں نہیں دیکھتا، غلط ناجائز تعلقات نہیں رکھتا، یہ سب چیزوں میں کلیئر ہے، صاف ستھرا ہے، پھر بھی دھوکے میں نہیں آنا، اب اس کی عقل کی پختگی کو دیکھو، چونکہ لیڈر بنانا ہے نا آپ نے، نمائندہ چننا ہے، صدر بنانا ہے آپ نے، قائد بنانا ہے اس کو، رہنما چننا ہے آپ نے، تو صرف حرام نہیں کھاتا یہ کافی نہیں ہے، نہ محرم کے پیچھے نہیں جاتا یہ کافی نہیں ہے، اس کی عقل کی پختگی دیکھو، عقل میں کتنا پختہ ہے۔ فما اکثر من ترک ذلک اجمع ثم لا یرجع الى عقل متین، اس لیے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو حرام نہیں کھاتے، حرام ناجائز تعلقات نہیں رکھتے، ناجائز کام نہیں کرتے، کوئی نہ بیت المال، نہ لوگوں کا مال، نہ اللہ کا مال، کچھ بالکل ان کے سامنے ڈھیر رکھ دو، ہاتھ نہیں لگاتے، نہ محرم جس حالت میں ان کے سامنے آ جائے، بے پردہ آ جائے، برہنہ آ جائے، یہ اس کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتے، لیکن اس کے بھی دھوکے میں مت آنا۔ اور یہ تجربے ہیں سب کے ایسے، میں خود اپنا بتاؤں، بچپن سے ابھی تک ان لوگوں کے ایک دفعہ نہیں، کئی دفعہ دھوکے میں آئے، یہی ان کا ظاہر دیکھا، ان کے ظاہر کے دھوکے میں آ گئے، یہ حدیث اس وقت نہیں پڑی ہوئی تھی، ان کے ظاہر کے دھوکے میں، میں اب خود اعتراف کرتا ہوں کہ آیا ہوں اس طرح، کئی ایک دفعہ نہیں، کئی دفعہ ایسے لوگوں کے دھوکے میں آیا ہوں۔ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ تو ہم پہلے سے، امام سجاد علیہ السلام سے بھی پہلے سے، حدیث سننے سے بھی پہلے سے، ہم تو بالکل آگاہی رکھتے ہیں، ہم تو تولتے ہیں، پرکھتے ہیں، نہیں کرتے ہیں آپ، بعضوں کا مجھے پتہ ہے آپ خود کئی دفعہ دھوکے میں ایسے لوگوں کے آ چکے، آپ کو فریب دے چکے ہیں۔ عقل دیکھو اس کی، عقل کتنی پختہ ہے اس کی۔ امام فرماتے ہیں کہ فما اکثر من ترک ذلک اجمع، کتنے ایسے لوگ ہیں جو یہ حرام سب چھوڑ دیتے ہیں، نہیں جاتے حرام کے قریب، ثم لا یرجع الى عقل متین، لیکن عقل کی پختگی نہیں ہوتی ان کے اندر، صفاحت ہے، بیوقوفی ہے، حماقت ہے ان کے اندر، کچے ہیں عقل کے، تدبیر نہیں رکھتے، سوجھ بوجھ نہیں رکھتے، رشد نہیں رکھتے، معاملہ فہم نہیں ہے، ظواہر کو دیکھ کر حرام سے بچتے ہیں،
عقل ٹھیک نہیں ہے ان کی. فَيَكُونُ مَا يُفْسِدُهُ بِجَهْلِهِ أَكْثَرَ مِمَّا يُصْلِحُهُ بِعَقْلِهِ. اکثر اوقات یہ کرتا ہے کہ اپنی بیوقوفی کی وجہ سے جو خرابی کر دیتا ہے وہ کہیں زیادہ ہوتی ہے اپنی عقل کی مدد سے جو اصلاح کرتا ہے اس سے. عقل کے ذریعے اصلاح کم کرتا ہے, بیوقوفی کی وجہ سے فساد زیادہ کرتا ہے, خرابی زیادہ مچاتا ہے یہ. فَإِذَا وَجَدْتُمْ عَقْلَهُ مَتِينًا, خوب ہم نے اس کی عقل بھی پرکھ لی کہ پختہ ہے, عقل میں بہت پختہ ہے, یہ میچور ہے اور با تدبیر ہے, با بصیرت ہے, سوجھ بوجھ رکھتا ہے یہ عقل کی. اب ٹھیک ہے قائد بنا لیں اس کو, رہبر بنا لیں, لیڈر بنا لیں, صدر بنا لیں اس کو. فَرُوَيْدًا, خبردار رک جاؤ, اگر عقل کا پختہ بھی مل گیا تو رک جاؤ, آگے نہیں بڑھنا. حتی تنظرو اما ہوا ہو یقون و الا عقل ہی او یقون و ما عقل ہی الا ہوا ہو. پھر یہ دیکھو کہ یہ پختہ عقل خواہش کے اوپر استعمال کرتا ہے, خواہشات کے خلاف عقل استعمال کرتا ہے, یا خواہشات کو عقل کے اوپر, اسی پختہ عقل کے اوپر حوس اور خواہش کو استعمال کرتا ہے. وہ پہلے یہ دیکھو کہ یہ عقل مغلوب ہے, یہ پختہ عقل, یا غالب ہے ہوا و حوس پر, خواہشات کے اوپر. اگر اس پختہ تدبیر سے خواہشات کے سامنے جھک جاتا ہے تو یہ تو زیادہ خطرناک ہے, چونکہ عقل مند بھی ہے, پختہ بھی ہے, اور حوس باز بھی ہے, خواہشات بھی اس کے اندر ہیں. تو یہ تو عقل ساری خواہش کے لیے استعمال کرے گا, یہ ساری تدبیریں, ساری ذہانت, ساری اپنی انٹیلیجنس, یہ ساری اپنی خواہشات کے لیے استعمال کرے گا. یہ آپ کے لیے تباہ کن ہے یہ شخص. فَرُوَيْدًا لَا يُغَرَّنَّكُمْ حَتَّى تَنْظُرُوا, رک جاؤ, خبردار, اسے اپنا رہنما نہیں بنانا, بلکہ یہ دیکھو کہ آیا اس کی عقل, اس کی ہوا خواہش کے خلاف ہے, یا خواہش اس کی عقل کے خلاف استعمال ہوتی ہے. او یکون مع عقلہ علی ہواہ. وکیف, آخری وکیف, یہ دیکھو, وکیف محبتہ للریاسات الباطلۃ وزہدہ فیہا. اب آخری چیز جو پرکھنی ہے, امام سید ساجدین علیہ السلام فرماتے ہیں اپنے رہنما, لیڈر اور نمائندے کے لیے, صدر کے لیے, وہ یہ پرکھنی, یعنی جس کے بھی پیچھے چلنا ہے, جس کو بھی اپنا بڑا منانا ہے آپ نے, اپنے خاندان میں, قبیلے میں, برادری میں, گھر میں, مذہب میں, دین میں, سیاست میں, مملکت میں, ادارے میں, کس کو اوپر بٹھانا ہے آپ نے اور کس کی بات ماننی ہے, یہ دیکھو کہ اس کے اندر محبت کتنی ہے. فکیف محبتہ للریاسات الباطلہ, صدارت اور ریاست و قیادت کی محبت کتنی ہے اس کے اندر. یہ باطل اور غلط قیادت کا شوق اس کو کتنا ہے. وزہدہ فیہا, اور بے رغبتی کتنی ہے قیادت اور صدارت سے, بے رغبتی کتنی ہے اس کی. فَإِنَّ فِي النَّاسِ مَنْ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. چونکہ ایسے لوگ ہیں جو دنیا و آخرت دونوں گنوا دیتے ہیں, خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. کچھ ایسے ہیں جو ایک میں فائدہ اٹھا لیتے ہیں, دنیا میں فائدہ اٹھا لیتے ہیں, آخرت ہار جاتے ہیں, کچھ آخرت جیت لیتے ہیں, دنیا ہار جاتے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو دونوں ہار جاتے ہیں, دنیا بھی ہار جاتے ہیں, آخرت بھی ہار جاتے ہیں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں فَإِنَّ فِي النَّاسِ مَنْ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. دنیا اور آخرت کے دیوالیے, جو دیوالیہ ہو چکے ہیں, دنیا و آخرت لٹا چکے ہیں, خسارے میں جا چکے ہیں, تباہ کر چکے ہیں, برباد کر چکے ہیں دنیا و آخرت دونوں, یہ کیا کرتے ہیں جن کی دنیا و آخرت دونوں تباہ ہیں. يَتْرُكُ الدُّنْيَا لِلدُّنْيَا. یہ دین آپ کو کون بتائے گا؟ آپ تلاش کریں, جستجو کریں,
اسلامی مسالک میں، مذاہب میں غور کریں، غیر اسلامی فرقوں میں دیکھیں، یہ رہنمائی، یہ پیمانے، یہ معیارات، یہ تربیت کون کرے گا؟ امامت کے مکتب کے علاوہ کہیں بھی ہے؟ آپ دکھائیں کہ یہاں امامت کے علاوہ بھی یہ باتیں لوگوں کو بتائی گئی ہیں، سنائی گئی ہیں، سمجھائی گئی ہیں. جس طرح قرآن کریم میں ہے نا کہ آپ اللہ کے اس نظام میں، کائنات میں نظریں دوڑاؤ اور اس میں کوئی عیب اور نقص اور کمی تلاش کرو، آپ کی نگاہیں تھکی ہاری ہوئی مایوس واپس آ جائیں گی، لیکن آپ کو اللہ کے نظام میں کوئی خلل نہیں ملے گا. آپ بھی اپنا ذہن دوڑاؤ، ریسرچ کرو، تحقیق کرو، جستجو کرو، غور و فکر کرو، مطالعہ کرو، لائبریریاں چھانو. اہل بیت کے علاوہ کہیں آپ کو یہ رہنمائی اور ہدایت ملی ہو پھر آپ پیش کریں اس کو. لیکن یقین سے میں ایک عرض کر رہا ہوں آپ کو کہ آپ کی تحقیق اور ذہن تھکے ہارے ہوئے واپس آ جائیں گے اور اعتراف کریں گے کہ اہل بیت کا مکتب کہیں اور موجود نہیں ہے. تو اس مکتب تربیت کے تربیت یافتہ کہاں ہیں جن کے اندر پرکھنے کا یہ معیار ہو، جن کے پاس ترازو یہ ہو؟ ہم نے جو ترازو اٹھائے ہوئے ہیں، آپ باہر جائیں ریڈیو والوں سے آپ کوئی چیز خریدیں، وہ آپ کو پوری پوری تول کے دے گا، گھر میں آ کے اس کو تولیں آپ کو پوری نہیں ملے گی، کیونکہ ریڈی والے نے ترازو اپنا ایسا بنایا ہوا ہے جس میں کم تولتا ہے وہ. ہر ایک نے، دکانداروں کے پاس جائیں، ساری ڈنڈی انہوں نے ترازو میں ماری ہوئی ہے. اب ظاہری ترازو ان کے پورے بتا رہے ہیں، ہم بھی دھوکے میں آ جاتے ہیں کہ مال پورا ہے، لیکن ترازو کو نہیں دیکھتے کہ ترازو ناقص ہے. اس خراب ترازو کے مطابق تو میرا سودا ٹھیک ہے، لیکن ترازو ٹھیک نہیں ہے. ہم جن ترازوؤں سے پرکھتے ہیں اپنے آپ کو، لوگوں کو، معاشرے کو، علماء کو، مجتہدین کو، وہ ترازو کون سا ہے؟ وہ ٹھیک ہے؟ وہ یہ ریڑھی والے کی طرح تو نہیں ہے کہیں. ترازو پہ لے دیکھو، ترازو کہاں سے لینا ہے؟ امام زین العابدین علیہ السلام سے، سید ساجدین علیہ السلام سے. اس ترازو پہ شخصیتیں پرکھو، رہنما پرکھو، قائدین کو پرکھو، سربراہوں کو پرکھو، اپنے پیشواؤں کو ان ترازوؤں پر پرکھو. امام فرماتے ہیں کہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو دنیا دنیا کی خاطر چھوڑ دیتے ہیں، دنیا کے لیے دنیا چھوڑ دیتے ہیں. خوب چونکہ دنیا چھوڑ رہا ہے، دنیا سے دستبردار ہے، تو دنیا کا نقصان ہو گیا، خسرت دنیا. اور یہ جو دنیا سے ہاتھ اٹھایا ہوا ہے، یہ دنیا ہی کی خاطر ہے، خسر الآخرہ. دنیا چھوڑ دی، سختی میں زندگی گزاری دنیا کی خاطر، وہ آخرت بھی گئی، دنیا بھی گئی. نہ یار ملا، نہ وصال سنم، دونوں ہاتھ سے گئے. یہ کہاں ہوتا ہے؟ یہ دنیا کی خاطر دنیا چھوڑنے والے، باریک بنو، امامت کے مکتب کی تیزی اپنے ذہنوں میں ایجاد کرو. امام صادق علیہ السلام کا فرمانا ہے کہ جب دیکھو یہ مومن کاروبار میں تیز ہیں، دین میں سادہ، تو سمجھ لو یہ گمراہی کا شکار ہیں. یہ جو تیزی کاروبار میں ہے نا آپ کے اندر، کوئی دھوکہ دے سکتا ہے کاروبار میں آپ کو؟ سب مل کے آ جائیں جن و بشر اور آپ کو کاروبار میں دھوکہ دینا چاہیں، نہیں دے سکتے آپ کو. لیکن دین میں کیوں ہو جاتا ہے ایسے؟ سیاست میں کیوں ایسے ہو جاتا ہے؟ وہاں کیوں ہمیں دھوکہ مل جاتا ہے؟ وہاں ترازو استعمال نہیں کرتے. کاروبار میں ہم نے ترازو رکھا ہوا ہے، اس پہ ہم تولتے ہیں ہر چیز کو. دین میں ترازو ہم نے خود سے ایک ناقص، اپنی مرضی کا، اپنے نفع کا بنایا ہوا ہے، وہاں پر آئمہ کا بنایا ہوا ترازو استعمال نہیں کرتے. دنیا کی خاطر دنیا چھوڑنے والے، یہ کون ہیں؟ دنیا سے دور ہیں، وسائل زندگی ہوتے ہوئے بھی استعمال نہیں کرتے، دور رہتے ہیں، سادہ ظاہراً رنگ اپنا بنایا ہوا ہے، ہر چیز زندگی ظاہراً سادہ ہے. کیوں؟ تاکہ لوگ مجھے سادہ زیست کہیں، لوگوں میں یہ شہرت ہو جائے کہ یہ انسان زاہد انسان ہے. زہد کا اثر لوگوں پر چھوڑنے کے لیے اور لوگوں کی زبانوں سے یہ سننے کے لیے تعریف کہ کتنا زاہد آدمی ہے، کتنا سادہ ہے، کھانا اس کا دیکھو، کپڑے اس کے دیکھو،
گھر اس کا دیکھو، فلاں چیز اس کی دیکھو، یہ اتنا سادہ ہے۔ یہی سننے کے لیے اس نے یہ ساری عذاب جھیلا ہوا ہے۔ اس کو ساری چیزیں، اچھے کپڑے اچھے لگتے ہیں، اچھا کھانا اچھا لگتا ہے۔ وہ شیخ سعدی کا مقولہ تو سنایا ہوا ہے نا آپ کو، کہ شیخ سعدی نے ذکر کیا کہ وہ ایک شخص واز کر رہا تھا، تو اس نے پہلے ایک واقعہ ہو چکا تھا کہ ایک شخص کا گدھا گم ہو گیا۔ تو ان دنوں میں مسجدوں میں اعلان کرواتے تھے، مرغی گم ہو گئی، گدھا گم ہو گیا، بکری گم ہو گئی۔ تو اس نے مولانا کو آ کے کہا کہ میرا گدھا گم ہو گیا ہے، ان نشانیوں والا ہے، آپ دوران واز پوچھ لیں لوگوں سے، کسی کو نظر آیا ہو تو مجھے بتا دیں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، چونکہ کرتے تھے روزانہ یہ کام۔ دوران تقریر مولانا نے ان کو بتایا کہ زہد بتا رہے تھے کہ یہ چیزیں جن سے آپ نے دوری اختیار کرنی ہے، یہ سب کو اچھی لگتی ہیں، اچھی لگنے کے باوجود ان سے آپ نے دور رہنا ہے۔ تو وہ پوچھنے لگے کہ کوئی ہے ایسا جس کو لذیذ کھانا اچھا نہ لگتا ہو؟ تو باقی چونکہ سب کو اچھا لگتا تھا، سب اچھا میسر نہ بھی ہو لیکن کھانا تو اچھا لگتا ہے سب کو، ٹھیک ٹھاک اچھا پکا ہوا بریانی، پلاؤ یا جو بھی مٹن تکا، مرغوب کھانا جس کو بھی اچھا لگتا ہے، ہر آدمی کو اچھا لگتا ہے، جن کو ممنوع ہے ان کو بھی اچھا لگتا ہے۔ اس نے پوچھا کہ آپ سب کو اچھا لگتا ہے؟ تو ایک بوڑھا اٹھا، اس نے کہا کہ نہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ مولانا نے کہا ٹھیک ہے آپ بیٹھ جائیں، آپ کو اچھا نہیں لگتا۔ پھر ان کا کہ لباس، قیمتی لباس، خوبصورت لباس، اچھا سلا ہوا لباس، کس کو اچھا نہیں لگتا؟ وہ سب کو اچھا لگتا تھا، لوگ بیٹھے رہے خاموشی کے ساتھ، یہ خاموشی تائید تھی کہ اچھا لگتا ہے ہمیں سب کو۔ وہی بزرگ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا مجھے اچھا لباس بھی، خوبصورت لباس بھی اچھا نہیں لگتا۔ انہوں نے کہا گھر، خوبصورت گھر کس کو اچھا نہیں لگتا؟ وہ پھر کھڑے ہوئے، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ انہوں نے کہا خوبصورت بیوی کس کو اچھی نہیں لگتی؟ پھر بزرگ کھڑے ہوئے کہ مجھے اچھی نہیں لگتی۔ تو مولانا نے کہا کہ وہ جس کا گدھا گم ہوا تھا، ڈھونڈ رہا تھا، وہ مل گیا ہے، یہ بیٹھا ہوا ہے، یہ کہ اس کو کوئی اچھی چیز اچھی نہیں لگتی۔ وہ یہ تو مرغوب چیزیں ہیں، سب کو اچھی لگتی ہیں، اب ان سے کیوں دور ہو آپ؟ اس لیے دور ہیں یہ کہلانے کے لیے کہ دیکھو کتنا زاہد انسان ہے۔ یہ زہد کے چرچے ہوں میرے، تقوی کے چرچے ہوں میرے، سادہ زیستی کے، سادہ زندگی کے چرچے ہوں میرے، یہ چرچے سننا پسند ہوتا ہے اس کو، یہ دنیا ہے، اس شہرت کے لیے، مجھے عالم کہیں، مجھے علامہ کہیں، مجھے فلاں کہیں، میرا یہ ذکر ہو، یہ خود دنیا ہے، اس کی خاطر اس نے ہر اچھی چیز چھوڑی ہوئی ہے۔ دنیا چھوڑ دی تاکہ زاہد کہلائے، یہ ترک دنیا لدنیا ہے۔ خوب، ایسے زاہدین آپ کو بہت ملیں گے، ترک دنیا برائے دنیا، یہ خسرت دنیا والآخرہ ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ اس کو، ایسے لوگ ہیں جو دنیا و آخرت دونوں ہار بیٹھے ہیں، دنیا کو دنیا کے لیے چھوڑتے ہیں۔ وَيَرَى أَنَّ لَذَّةَ الرِّيَاسَةِ الْبَاطِلَةَ حَتَّى إِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسَبَهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ۔ یہ وہ شخص ہے جس کو ریاست باطلہ، مذہبی ریاست، دینی ریاست، معنوی ریاست، روحانی ریاست، سیاسی ریاست، معاشرتی و سماجی ریاست، صدارت، بزرگی، یہ اس کو بہت پسند ہے۔ اگر میں دنیا چھوڑوں اور سب مجھے اپنا روحانی پیشوا مان لیں، یہ اس کو بہت زیادہ، چونکہ روحانی پیشوا میں جو لذت ہے وہ مرغی میں اور اس کی ران میں نہیں ہے، وہ پراٹھے اور بریانی میں وہ لذت نہیں ہے کہ جب اس کو آتا ہے، سارا مجمع اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے، سب اس کو آ کے کہتے ہیں آپ ہمارے پیشوا ہیں، آپ ہمارے بزرگ ہیں، آپ رئیس ہیں ہمارے، یہ لذت انسان کو جو محسوس ہوتی ہے، یہ کسی اور چیز کے اندر لذت نہیں۔ جس طرح پہلے امام علیہ السلام نے فرمایا کہ بعض ایسے ہیں جو حرام مال چھوڑ دیتے ہیں، حرام ناجائز عورت کے ساتھ تعلقات رکھنے کے لیے، چونکہ وہ لذت ان کو اس لذت سے بہتر لگتی ہے۔ کچھ ایسے ہیں جو یہ کام بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ ریاست کی لذت سب سے بڑی لذت ہے، اس میں جو لطف آتا ہے انسان کو، بھوکا ہے، کھانا نہیں کھایا، کیوں نہیں کھایا؟ چونکہ روحانی پیشوا بننا چاہتا ہے، مقدس مآب بننا چاہتا ہے، زود فروش بننا چاہتا ہے، اور جب لوگ متاثر ہو جاتے ہیں اس سے اور اسے بنا لیتے ہیں اپنا پیشوا، پھر جو یہ لذت اٹھاتا ہے دنیاوی، یہ دنیاوی لذت ہے۔
اپنے آپ کو ہلاکتوں میں ڈال کے یہ شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔